अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुज़म्मिल सरवरदी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मुज़म्मिल सरवरदी। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन के बटन को दबाएं। अफगान फौजियों की जो लाशें हैं वो अफगानियों को उठाने की इजाज़त दी गई है, इस पर बात करेंगे। कुछ शर्मुल शेख पर बात करेंगे और दो और टॉपिक्स हैं जिनके ऊपर आपके साथ बात करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे अफगानिस्तान और पाकिस्तान की। 3 दिन से अफगानी फौजियों की लाशें जो थीं वो पाकिस्तानियों के कब्जे में थीं। तो 217 लाशें मिलाकर अफगानियों को वो लाशें दे दी गई हैं और वो ताबूतों में ये लाशें ले गए हैं, जिसकी वीडियोज आपने देखी होंगी। ये वो फौजी हैं जो पाक अफगानिस्तान कशीदगी में या जंग में पाकिस्तान के ने मारे थे, और इनकी लाशें भी पाकिस्तान के कब्जे में थीं क्योंकि उन पोस्टों पर पाकिस्तान ने कब्जा कर लिया था। लेकिन वे फौजी रिवायात हैं कि एक दूसरे के फौजियों की लाशों की बेहुरमती नहीं की जाती और लाशें वापस कर दी जाती हैं। अफगान हुकूमत की दरख्वास्त पर ये लाशें अफगानिस्तान को वापस कर दी गई हैं। बार बार अफगान हुकूमत ने इस हवाले से दरख्वास्त की थी कि हमारी लाशें हमें वापस कर दी जाएं, तो उनकी लाशें उनको वापस कर दी गई हैं। एक और तनाज़ा कि पाकिस्तान का कोई आला सतही वफद अफगानिस्तान जाना चाहता था, अफगानियों ने उनको आने की इजाज़त नहीं दी। इस खबर की भी काफ़ी हद तक तस्दीक हुई है कि वाकई पाकिस्तान का एक आला सतही वफद हालिया के बाद अफगानिस्तान जाना चाहता था, लेकिन फिलहाल अफगान हुकूमत ने उसको आने की इजाज़त नहीं दी। उसकी एक वजह तो ये है कि उनको मार बहुत पड़ी है, उनका जानी नुकसान बहुत हुआ है, उनका वैसे नुकसान बहुत हुआ है। उनकी चेक पोस्टें 21 के करीब पाकिस्तान ने कब्जा की हैं, उनके सेंटर्स तबाह किए हैं। तो उनका इतना नुकसान हुआ है कि वो डोमेस्टिकली बड़ी प्रॉब्लम में है कि वो कैसे इस नुकसान को फेस करें। ऐसे में पाकिस्तानी वफद को वेलकम करना उनके लिए बहुत मुश्किल था। वैसे भी ये कहा जा रहा है कि अफगानिस्तान के अंदर एक इंक्वायरी चल रही है। अब पाकिस्तान की एयर सर्जिकल स्ट्राइक्स जो काबुल और मसूद को टारगेट के लिए की गई थी, उसके बाद अफगानिस्तान का ख्याल था कि एक महदूद सा छोटा सी कोई झड़प कर ली जाए पाकिस्तान के साथ, जिसके लिए लेकिन ये अक्रॉस द बॉर्डर इतना बड़ी झड़प का प्लान शायद अफगानिस्तान की हुकूमत का या अफगान तालिबान सरबराहान का नहीं था। लेकिन ये इतनी बड़ी तो एक्टिविटी बॉर्डर के गिर्द हुई, ये कोई मिस एडवेंचर था अफगान हुकूमत के मुताबिक, जिसकी वजह से नुकसान भी ज्यादा हो गया इतनी मूवमेंट की वजह से। तो वहाँ एक इंटरनल इंक्वायरी भी चल रही है कि इतना बड़ा हमारा जानी नुकसान हो गया, ये हो गया, तो इतनी बड़े जो एक्शन की तैयारी हमने कैसे की, ये मिस एडवेंचर कैसे हुआ। जैसे एक जंग हारने के बाद अक्सर इंक्वायरी होती है, वो इंक्वायरी अफगानिस्तान में चल रही है। लेकिन अफगान हुकूमत की जानिब से बार बार जो है सीज फायर की पेशकश की जा रही थी। पाकिस्तान ने कोई बाकायदा सीज फायर का ऐलान नहीं किया, लेकिन लाशों की वापसी का मतलब एक निस्बतन सीज फायर ही होता है कि आर्जी सीज फायर ही सही, कि आपने सीज फायर करके ही लाशें वापस देनी होती हैं। लेकिन पाकिस्तान अभी कोई बाकायदा सीज फायर करने के पे नहीं है। लिहाजा मुझे लगता है कि अफगान हुकूमत को ये भी पता था कि जब पाकिस्तानी वफद आएगा तो वो सीज फायर नहीं करेगा, वो कोई उनके साथ सीज फायर मुआहदे के लिए तैयार नहीं होगा। इसलिए अभी कोई बैक चैनल बातचीत में पाकिस्तान और अफगानिस्तान की चीजें तय नहीं हुई हैं। फिर अभी मुत्तकी भी भारत में है, और अगर मुत्तकी जो है अफगान वजीर खारजा भारत में होते और ऐसे में पाकिस्तानी वफद काबुल चला जाता तो शायद उनका भारत यात्रा सारी खराब हो जाती। तो इसलिए अभी अफगानिस्तान पाकिस्तानी वफद के साथ मिलने को तैयार नहीं था। फिर लाशों का मामला भी था, लेकिन अफगानिस्तान सीज फायर चाहता है, इससे आगे भी कुछ नहीं चाहता। ये अब देखने की बात है। एक अमूमी राय पाकिस्तान में ये है कि सीज फायर नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान के में जो दिफाई तजियाकार हैं उनका ख्याल है कि पाकिस्तान को अफगानिस्तान के साथ कोई सीज फायर मुआहदा नहीं करना चाहिए, बल्कि हर वक्त ये थ्रेट रखना चाहिए कि हम किसी भी वक्त कोई भी कार्रवाई कर सकते हैं। लिहाजा अफगानिस्तान पाकिस्तान के अंदर अगर दहशतगर्दी नहीं रोकेगा तो उसके अपने मुल्क पर हम हमला करेंगे। ये थ्रेट हमको बरकरार रखना चाहिए। ऐसा कोई पीस डील या कोई अमन मुआहदा या कोई सीज फायर एग्रीमेंट अफगानिस्तान के साथ नहीं करना चाहिए। नाज़रीन, शर्मुल शेख की खबरें भी शामिल करेंगे। टोनी ब्लेयर साहब जो पीस बोर्ड है उसमें से आउट हो गए हैं, वो एक इम्पॉर्टेंट खबर है।
اور ڈونلڈ ٹرمپ نے جو اسرائیلی پارلیمنٹ سے خطاب کیا اس میں تو انہوں نے کہا ہے کہ نیتن یاہو کو عام معافی دے دیں، ان کے اوپر جو کرپشن کیسز ہیں اس پر اسرائیلی پریزیڈنٹ ان کو معاف کر دیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنا پورا وزن نیتن یاہو کے میں ڈالا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ چاہتے تھے کہ جو شرم الشیخ میں مسلم ممالک کی پیس سمٹ ہو رہی ہے، اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو بھی وہاں آئیں، اسی لیے انہوں نے مصر کے صدر سسی کو کہا کہ نیتن یاہو کو بلایا جائے، لیکن اسلامی ممالک سمیت پاکستان نے یہ تھریٹ کیا، جس میں ترکی کے صدر رجب طیب اردگان بھی تھے، کہ اگر نیتن یاہو آئے تو پھر ہم اس سمٹ کا بائیکاٹ کر دیں گے۔ اسلامی ممالک کے بائیکاٹ کی وجہ سے ہی یہ نیتن یاہو نہیں آئے، اور پھر انہوں نے پہلے دعوت لی اور اس کے بعد کہا کہ چونکہ یہودیوں کا مذہبی تہوار ہے اور ہم اس دن کوئی کام نہیں کرتے لہذا میں نہیں آ رہا، جو میرے خیال میں ایک لیم ایکسکیوز ہے۔ ان کو سمجھ آ گئی تھی کہ فی الحال مسلم ممالک نیتن یاہو کے ساتھ ایک ٹیبل پر بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ انڈونیشیا کا جھکاؤ اسرائیل کی طرف نظر آ رہا ہے، وہ شاید ابراہیم اکارڈ جوائن کر لے، لیکن ابھی سعودی عرب، پاکستان اور باقی ممالک ابراہیم اکارڈ جوائن کرنے کی کسی موڈ میں نظر نہیں آتے ہیں۔ یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ شاید پاکستانی فوجیں غزہ نہ جائیں، کیونکہ اسرائیل کو جن ممالک کی فوجیں قبول نہیں ہیں ان میں پاکستان، ترکی وغیرہ شامل ہیں، اور اسرائیل سمجھتا ہے کہ ان کی فوجیں غزہ میں نہیں ہونی چاہیے۔ تو بہت سارے لوگوں کا جو یہ خیال تھا کہ پاکستانی فوجیں غزہ جائیں گی، اس کے امکانات بھی کم ہیں، کیونکہ جن ممالک پر ایگریمنٹ ہو رہا ہے ان میں شاید پاکستان اور ترکی شامل نہیں ہیں، قطر شامل نہیں ہے، لیکن 200 امریکی فوجی ضرور وہاں پہنچ گئے ہیں اور وہ ایک کمانڈ سینٹر قائم کر رہے ہیں۔ اور شرم الشیخ کی کانفرنس میں اب ٹیکنیکلی پیس کمیٹی، جو وہاں کا پیس بورڈ ہے اور غزہ کی حکومت ہے، اس کا جو ہے وہ پورا جو شکل ہے وہ کھل کر سامنے آ جائے گی۔ شہباز شریف بھی وہاں موجود ہیں، لیکن ابھی ہم اسرائیل کو نہ قبول کرنے جا رہے ہیں، نہ ابراہیم اکارڈ کا حصہ بننے جا رہے ہیں، بلکہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان تو وہاں آئے ہی نہیں۔ اس بار جو اسلامی ممالک کا اجلاس ہے اس میں بھارت موجود ہے، جو پہلے نہیں تھا۔ کہا جا رہا ہے کہ اسرائیل کی جو ہے درخواست پر بھارت کو شامل کیا گیا ہے، لیکن نریندر مودی ٹرمپ کے خوف سے شرم الشیخ نہیں آئے اور انہوں نے اپنا ایک وزیر وہاں بھیجا ہے۔ اسرائیل بھارت کو شامل کروانا چاہتا تھا کیونکہ اسرائیل کو بھارت پہ اعتبار ہے، لہذا اسرائیل کی درخواست پہ بھارت کو شامل کیا گیا، لیکن مودی خود نہیں آئے کیونکہ مودی کو ٹرمپ کا بہت خوف تھا۔ باقی پاکستان کے وزیر اعظم کی محمود عباس صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، سب پوچھ رہے ہیں کہ حماس کیسے مان گیا، ایک سوال سب کر رہے ہیں۔ تو حماس ڈونلڈ ٹرمپ کی ذاتی گارنٹیز پہ مانا ہے جو اسٹیو وٹکاف نے براہ راست حماس کو دی ہیں کہ حماس کے ساتھ کوئی غلط سلوک نہیں کیا جائے گا، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ غزہ کا یہ امن آگے شرم الشیخ کی کانفرنس میں کیا شکل لیتا ہے، کون کون پیس بورڈ میں آتا ہے، کس کس ملکوں کی فوج آتی ہے، وہ کل سامنے آ جائے گا۔ لیکن شاید پاکستان کی فوجیں نہیں جائیں گی غزہ، کیونکہ اسرائیل کو پاکستان کی فوجیں قبول نہیں ہیں۔ ایک اور جو ہمارے جو نادان دوست ہیں یا جو ہیں تو پاکستانی لیکن کبھی انہوں نے پاکستان کے مفاد کا خیال نہیں کیا، انہوں نے یہ پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیا تھا کہ پاکستان نے جو آرمی چیف نے ریئر ارتھ منرل ڈونلڈ ٹرمپ کو دیے ہیں وہ چائنیز ٹیکنالوجی استعمال کر کے کیے گئے، اس سے نکالے گئے تھے، اور چین اس پر پاکستان سے بہت ناراض ہو گیا ہے، اور ریئر ارتھ منرل جو کی ڈیل جو امریکہ سے ہو رہی ہے اس کی وجہ سے چین اور پاکستان کے تعلقات بہت خراب ہو گئے ہیں۔ یہی سوال چینی وزارت خارجہ سے بیجنگ میں کیا گیا ہے، یہی سوال بیجنگ میں وزارت خارجہ کے ترجمان سے بیجنگ میں چینی وزارت خارجہ کے ترجمان سے کیا گیا، تو اس نے اس کی بالکل تردید کی ہے۔ اس نے کہا ہے کہ چین کو پاکستان پر مکمل اعتماد ہے، چین پاکستان کا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، امریکہ اور پاکستان کے درمیان جو ریئر ارتھ منرلز کی ڈیل ہے اس پر چین کو مکمل طور پر اعتبار میں لیا گیا ہے، اور چین اور پاکستان کی دوستی پر اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا اور نہ ہی چینی مفادات پر کوئی اثر پڑے گا۔ جو امریکہ اور پاکستان کی ڈیل ہے اس سے چینی مفادات کا کوئی ٹکراؤ نہیں ہے، اور چین نے اس حوالے سے کوئی پاکستان سے ناراضگی کا اظہار نہیں کیا۔ میرے خیال میں چینی وزارت خارجہ کا یہ بیان جو ہے یہ ہمارے ان نادان دوستوں کے لیے کافی ہے جو یہ پروپیگنڈا کر رہے تھے کہ
پاکستان اور چین کے تعلقات تو بہت خراب ہو گئے ہیں، اور پاکستان اور چین کے تعلقات جو ہیں وہ اب امریکہ کے ڈیل کی وجہ سے اب چین جو ہے وہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کے خلاف ہو گیا ہے، اور یہ ہو گیا ہے۔ میرا خیال ہے یہ سارا پروپیگنڈا چینی وزارت خارجہ نے بسٹ کر دیا، اور ہم سب کو پتہ ہے کہ چینی وزارت خارجہ ایسے معاملات پر بہت کم رد عمل دیتی ہے، لیکن پاکستان اور چین کے تعلقات کے حوالے سے شاید چینی وزارت خارجہ نے یہ رد عمل دینا مناسب سمجھا ہے۔